Actually, we are here today as a support to Christian Radha family who's been killed in Pakistan. I mean, Shahzad and his wife, Shama. And we should condemn being a Pakistani, being a Muslim. And I think in Pakistan during the Ziaulat tenure, which is bring the law in against of anti-Muslims or anti, like a Muslim communities, like a Hindu, Christian, whatever. But it's my opinion, I think now Pakistan parliament, Pakistan religious people need to some amendment. The people are you putting the wrong and false allegations of the any community, whatever Muslim, whatever Christian, whatever Hindu, we should check. To bring the false laws, we should punish them as well. ऐसे वाक्य हुआ कृष्ण राधा में कि एक आदमी just for his satisfaction, his ego, he saying that इसने blasphemy law को against किया है. So, लेकिन now the, according to witnesses, which is a Muslim, they are saying that they were innocent, but they gone. They have been burned and fired into the like a bhatti, you know whatever I say. So pehle to usko bhi saza honi chahiye. Parliament ki zimmedari hai, Maulana Fazal ki zimmedari hai, jo molvi jo andar parliament mein hai ya molvi jo parliament ke bahar hai, inki zimmedari hai ki jo log apne zati tasqeer ke liye, zati ego ke liye, zati mafadat ke liye logo pe jhoote ilzam lagate hain. Koi ne risalat ne kitna bada ilzam hai, Allah maaf kare ki hum sab ki koi do raha hai nahi isme. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے آخری نبی ہے اس میں تمام کمیونٹی تمام مذاہب کا ایک بالکل بلائنڈ فیتھ ہے اور ہم کہتے ہیں آمن تو باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی کم ایمان لائے تمام نبیوں پر جو 124,000 پیغمبروں پر تمام کتابیں جو لائی گئی ہیں تور زبور انجیل صحیف اور قرآن مجید اور تمام فرشتوں پر تو اس کے تو کوئی دو رائے نہیں ہے لیکن کچھ مولوی اور کچھ لوگ جو ہمارے جاگیردار سرمایہ دار وغیرہ اور خاص طور پہ یہ معذرت کے ساتھ میں کہوں گا کہ نون کی گورنمنٹ جب بھی ہوتی ہے اس طرح کے لاز میں معاملات ہوتے ہیں لوگ مشغول ہو جاتے ہیں کیونکہ مذہب میں خود تو نمازیں پڑھتے نہیں ہیں لیکن کمیونٹی کو یہ ڈائیورٹ کر دیتے ہیں مذہب کی طرف دودھ میں پانی ملاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں کو یہ نشان کرتے ہیں اور جب بات آتی ہے ذاتی مفادات کے لیے یہ کہتے ہیں کہ بلاس میں لو ہے کیونکہ ضیاء الحق کے اس لا میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے اور بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی بھی بات کرے وہ قابل سزا ہے قابل ہیں گے وہ مرتد ہے لیکن وہ لوگ جو جھوٹے الزام لگاتے ہیں اپنی ایگو کے لیے ان کو بھی سزائے موت ملنی چاہیے تاکہ کوئی بھی آدمی چاہے مسلمان ہو چاہے کرسچن ہو چاہے ہندو ہو چاہے ایم وی ہو کوئی بھی ہو اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر سکے کیونکہ میرا نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے کتنی تکلیف پہنچی ہوگی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں کہ انوسنٹ لوگوں کو ذاتی مفادات کے لیے مار دیا جائے مجھے شرم آتی ہے کہ میں پاکستان کمیونٹی کو کس طرح ہوں یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ وقت آیا کہ میڈیا کو ہیومن رائٹس ایکٹیویٹیز کو اور این جی اوز کو اور سول سوسائٹی کو اٹھنا چاہیے اور اس معاملے کو آگے بڑھانا چاہیے اور میں ایک بات اور کہوں گا وہ مولوی جو کہتے ہیں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں آئے انہیں کوئی کیوں نہیں پکڑتا کہ چھ بندی کا شوربہ تمہارے خواب میں آ گئے ہر آدمی اٹھ کے مسجد کے امام پہ ممبر پہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ میرے خواب میں آ گئے کوئی کہتا ہے مجھ سے ٹکٹ مانگی کوئی کہتا ہے جی مجھ سے پیسے مانگے کوئی کہتا ہے یہ کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک وہ نام ہے جس پہ تمام مذاہب یعنی کہ ڈیوڈ کیمرون بھی کہتا ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسٹڈی کرتا ہوں اس کی حدیث کو اس پہ نازل کیا گئے کہ قرآن کو اور ہم ہی ہیں کہ جو بےمان بھی ہیں اور جھوٹے بھی ہیں اور بس میں میاں صاحب سے درخواست کروں میاں صاحب یہ آپ پہ الزام ہے کہ جب بھی آپ پاور میں ہوتے ہیں آپ کی حکومتوں میں یہ معاملات ہوتے ہیں تو سوسائٹی کو برداشت کرنا سکھائیں اور جھوٹوں کو عبرت کے مقام پر پہنچائیں اور یہ جو لوگ بند ہیں ٹھیک ہے راشا کشن اور شہزاد اور شما کے معاملات ہیں ان کو سخت ترین سزائیں ہونی چاہیے بار بار پھانسی ملنی چاہیے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسا معاملہ استعمال کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں تھی اور ہمیں شرم آتی ہے